ہر بندہ جن پوچھو نا جی اج کل دے جڑے بچے نے چھوڑ نے جن پوچھو نا یو اندا ای آئی لو یو لو لو دا کی مطلب کی ہے یا ایندا کوئی سن تے نہ تا کہ پتہ لو دا مطلب محبت نہیں نہیں محبت بھی نہیں ہے لو ایل او وی ای فور فگر نمبر ون ایل لینڈ آف سارو غموں کا جزیرہ نمبر ٹو او اوشن آف ٹیئرز آنسوؤں کا سمندر نمبر تھری وی ویلی آف ڈیتھ موت کی وادی نمبر فور ای اینڈ آف لائف زندگی کا خاتمہ اینڈ آن فنش اینڈ لو نوسی محبت سمجھتے پھر نے کچھ اور ہی ہے لو دے کوئی عام میرے برا چھوٹے جڑے ہے بچے نے ان پہ کچھ لو دا میننگ فار ایگزامپل کی تو اکثر پیار پیار تو کچھ سمجھ آنا نا پے یہ الف تیرے پیار یہ بھی چار ہی فکر نے لیکن ان دے وچ بڑا فرق آ گیا ہے پے سے پکی اے سے یاری الف سے اللہ رے سے رکھے پکی یاری اللہ رکھے وہ تو چلو کچھ سمجھ آتا ہے یعنی لو والا جڑا ہے نا وہ سمجھ نہیں آتا نالے اسی گورے نہیں ہیں اسی مسلمان مسلم ہے صحیح گل سارے لیے پیار چلو کچھ معنی رکھتا ہے لو جڑا ہے وہ سارے لیے کوئی معنی